الرحمن الرحيم. الحمد لله اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہم اس وقت اڈانا شہر میں موجود ہیں اور سیلانی ویلفیئر نے پہلے دن 10 ٹن جو ہے وہ گرم اشیاء بھیجی ترکی ایئر لائن سے، دوسرے دن 4 ٹن جو ہے وہ ہم نے خوراک بھیجوائی ہے اور آج ہم نے 7 ٹن. تو یہ لیکن یہاں جب آئے اڈانا شہر میں تو یہ بڑے کوش علاقے میں جب غزلہ آیا ہے تو یہاں کے لوگوں کو جو ہے ماشاءاللہ یہاں کا افاد ادارہ. ناظرین، تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے، اور اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں تاکہ ہم اپنی نئی آنے والی ویڈیوز کو بہتر سے بہتر بنا سکیں. تھینک یو. ہمیں انہوں نے کہا کہ ہمیں رات کو سونے کے لیے تکیے دیے جائیں، گرم چیزیں دی جائیں، تبھی ماشاء اللہ ہم ان کو جو ہے نا چیزیں کی طرف سے. تو بہرحال میں بینک الفلاح کی سربراہ ہز ہائنس شیخ نہیان صاحب کو بھی اور جناب عاطف باجو صاحب کو بھی درخواست کروں گا کہ جس طرح سیلاب میں آپ نے ماشاء اللہ 10 ملین ڈالر کا کام کیا پاکستان میں، اور سیلانی کو آپ نے بڑا جو ہے اس میں عزت دی. سیلانی نے اس پہ ماشاء اللہ بہت کچھ کام کیا آپ کے پیسوں سے. میں چاہتا ہوں کہ یہاں شام کے اندر بھی اور یہاں ترکی میں بھی آپ ضرور جو ہے ہمارا ہاتھ بٹائیں کہ یہاں بہت زیادہ لوس ہو چکا ہے. تقریباً 11,000 عمارتیں انآفیشلی گر چکی ہیں، آفیشلی 6,500، اور تقریباً 22,000 افراد آج کی تاریخ کے بیچارے جو ہے دنیا سے جا چکے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ تقریباً 1,00,000 افراد ابھی تک جو ہے ملبے پھنسے ہوئے ہیں. بہرحال میں ایک بار پھر چیئرمین صاحب کو، بینک الفلاح کے چیئرمین صاحب کو، ہز ہائنس شیخ نہیان صاحب کو بھی، اور جناب عاطف باجو صاحب کو کہوں گا کہ ضرور ہمارے ساتھ ہاتھ بٹائیں. اپنے طور بھی آپ اپنے طور بھی کریں، ہمارے ساتھ بھی کریں. بہت شکریہ جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں پر رحم فرمائے. آمین یا رب. کے بانٹے خوشی کے خزانے، خوشی کے خزانے، چلو غم کے ماروں کے آنسو چرانے، آنسو چرانے، یوں خلق خدا سے محبت کریں ہم، چلو مل کے امت کی خدمت کریں ہم. سیلانی، سیلانی، سیلانی زندہ باد.